بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 9 ستمبر 2020 کے لحاظ سے سعودی عرب میں پچھلے 24 گھنٹے میں 775 افراد وبائی مرض کرونا کی بنا پر بیمار ہوئے ہیں، لہٰذا تمام لوگ احتیاط کریں۔ یاد رکھیے گا، وبائی مرض میں کمی بالکل ہو رہی ہے مگر 775 بھی ایک بڑی تعداد ہے۔ 28 افراد پچھلے 24 گھنٹے میں انتقال کر گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 720 افراد پچھلے 24 گھنٹے میں صحتیاب بھی ہوئے ہیں۔ وبائی مرض کرونا میں مسلسل کمی سعودی عرب میں ریکارڈ کی جا رہی ہے، جس پر سعودی عرب کے بہترین اقدامات جو دنیا پوری سراہ رہی ہے، اور ٹاپ لسٹڈ کنٹریز میں سعودی عرب بھی شمار ہونے لگا ہے جہاں وبائی مرض کرونا کنٹرول ہو گیا ہے۔ وزارت صحت نے یہ اعلامیہ جاری کیا ہے کہ وہ تمام غیر ملکی اور سعودی شہری اچھی امیدیں لازمی رکھیں، کیونکہ وبائی مرض کرونا سعودی عرب میں مسلسل کمی کی جانب گامزن ہے۔ احتیاط کریں گے تو اس کا خاتمہ بھی بہت جلدی ممکن ہو جائے گا۔ مزید اطلاعات جو آئی ہیں شہروں کے لحاظ سے، دمام آج ٹاپ لسٹڈ ہے۔ دمام والے احتیاط کریں، 54 افراد یا متاثر ہوئے ہیں۔ مکہ المکرمہ 51، جدہ 75، حفوف 40، ریاض 40، مدینہ منورہ 37، یمبو 36، ارر 33، قطیف میں 30، الممرز 28، زہران 21، حائل 19، رفا 17، الناریہ میں 14، جزان 14، تبوک 12، بریدہ 9، طائف میں بھی 9، خمیس مشید، ابو عریش اور اللیس، ان سب میں 9 کیسز ہیں۔ الخبر حفر الباطن میں 8 ہیں، الحرجہ، الخفجی، بکیق اور بیش کے علاقے میں 7 کیسز ہیں۔ نجران، شرورہ، وادی دوازیر میں 6 کیسز ہیں۔ المخوہ، خیبر، زہران الجنوب، البشائر، بیشہ، سبت علا، جبیل، ملیجہ، راس تنورہ اور الخرج کے علاقوں میں 5 کیسز سامنے آئے ہیں۔ مزید تفصیلات کے مطابق، البہا، البرجشی، القسمہ، رجاء الماء، رابق، ان میں 4 کیسز ہیں۔ العقیق، البدایا، عنیزہ، ابہا، النماز، محائل اسیر، تبالہ، صفوہ، صبیہ، خلیص، بدر الجنوب، درمہ، حوتہ بن تمیم میں 3 کیسز ہیں۔ دیگر علاقوں میں بھی دوستو 1 سے 2 کیسز ہیں۔ اہم شہروں کی تفصیلات میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں۔ یاد رکھیں، وبائی مرض کرونا کے کنٹرول ہوتے ہی اہم اقدامات سعودی حکومت کرے گی، جس میں خاص طور پر انٹرنیشنل فلائٹس، عمرے کی ادائیگی کے سلسلے میں اقدامات اور سکولز کھلنے کے بارے میں اچھی خبریں آئیں گی۔ تمام لوگ احتیاط کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔